अस्सलाम वालेकुम, यारी मदद। एक और दरगाह, एक और मज़ार सैयद मस्किन शाह। कहा जाता है कि ये भी शाह की जलाली शाह के भाइयों में से है। स्टोरी ये है कि ये सात भाई थे जो अफ़गानिस्तान से आए और यहाँ पे मुख्तलिफ इलाकों में उन्होंने सकूनत अख्तियार की और अपनी अपनी जगह काम करने लगे। वो इल्म जो दादा परदादा से इनको मिला, जो डायरेक्ट हजूर हजूरी और उनके बाद जो इल्म आया वो लेके ये बड़े सगीर में आए और यहाँ पर उन्होंने इल्म फैलाना शुरू किया। मस्किन बाबा भी जलाली बाबा और शाह हकीक की तरह बहुत जलाली थे और इन्होंने भी वो इल्म बांटा जो अपने भाई के नशे के दम पे चलते हुए वही इल्म। और यहाँ पे भी एक शिफा का मैदान है जहाँ पे हम आपको लेके जाएंगे। बाबा की करामात बहुत है, इनके दर पे जो आ जाता है चाहे उसको जादू हो या जिन्नात हो या बदरुओं का हो, जो भी केस हो, यहाँ से खाली होकर ही जाता है, मुरादे लेके जाता है। बाबा ने अपने दौरे हयाती में यहाँ के इर्द गिर्द के जितने हिंदू घराने थे नॉन मुस्लिम से, उनको अपनी करामात, अपने रहमत और अपने इल्म और अपने सुलह रहमी और अपने अखलाक से जो है मुसलमान किया। और आज के पाकिस्तान में चाकी के से तकरीबन 6 किलोमीटर पहले जो है इनका ये जगह है, रास्ते में नहर के किनारे। और ये कहा जाता है शाह की जलाली बाबा सबसे बड़े शाह की, फिर उनसे छोटे ये इस्माइल शाह मस्किन बाबा हैं, फिर आगे हम एक और दरगाह पे जाएंगे वो भी नहर के किनारे, वो इस्माइल शाह है। इसी तरह जो है और भी भाई जो है यहाँ साथ फैले हुए हैं, आहिस्ता आहिस्ता उनको भी डिस्कवर कर रहे हैं। बाबा जो है, बाबा के पास जितने भी लोग आते हैं अपनी मनते मुरादे लेकर आते हैं और वो बर होती हैं तो या चादर या नफल या जो भी होता है सदकात ज़कात जो है वो किए जाते हैं, इबादत की जाती है। अक्सर आप यहाँ आएंगे तो आपको लोग मुख्तलिफ कामों में मशगूल नज़र आएंगे। इसी तरह अभी हम शिफा के मैदान में चलते हैं, वहाँ जाके आपको बाकी डिटेल देते हैं। बाबा के हाथा जहाँ है वहाँ चारों तरफ जो है खेत है, हरियाली बहुत है क्योंकि नहर करीब से गुजर रही है। बाबा ने अपना गुजर बसर जो किया वो इसी नहर के ज़रिए जो है वो किया, मछलियाँ और खजूर के दरख्त और पानी और खुदा का सहारा। और इन लोगों में इस्लाम फैलाया, दीन इस्लाम फैलाया, तबलीग रिसालत की उन्होंने और आज जिस मुकाम पर हम खड़े हैं ये सारे इन्हीं की कोशिशों का नतीजा है कि आज का पाकिस्तान एक इस्लामिक रियासत है। मासूमीन कहा जाता है जो बाबा की औलाद हैं और एक झड़प में ये जो थे इनका पूरा ख़ानदान जो है वो कत्ल कर दिया गया था। फिर भी बाबा ने राय खुदा को नहीं छोड़ा और जो खुदा की तरफ से अहकामात थे जो उनके आबा अजदाद ने कहा था वो उनको पूरा किया। और आज के दिन भी आप देख सकते हैं कि इनके नाम ज़िंदा हैं, मारने वालों के नाम कहीं पर भी नहीं है। ज़ियारत करें,
السلام علیکم، یہ شفا کا میدان ہے، آپ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ ایک بندہ ہے جو رول ہو رہا ہے، یہاں اس بندے کے اندر اسپرٹ ہوتی ہے یا جنات کا کیس ہوتا ہے یا بدرو وغیرہ یا اور کوئی چیز ہوتی ہے، وہ فوراً جو ہے امین وہ یہ چیز کر دیتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ایسے بہت سارے کیسز ہیں جو یہاں پر آتے ہیں اور ڈیلی بیسس پہ، اور جب تک وہ چیز نکل نہیں جاتی ہے یا انسان تھک نہیں جاتا ہے، تھک کے اریٹیٹ نہیں ہو جاتا ہے، وہ چیز ختم نہیں ہوتی، اور اسی طرح وہ بندہ گھنٹوں جو ہے وہ چکر لگاتا رہتا ہے اور چکی رہتی ہے۔ ایک بندہ جو ہے وہ اس کا ایکسپیرئنس دکھاؤں گا کہ وہ جو ہے اس کے ساتھ جو ہوا، آپ کی وہ اپنا خود بتائے گا۔ ہمارے دوست آئے منیر احمد، جو ہمارے ساتھ تقریباً 1.5 سال پہلے یہاں پر آئے تھے اور ایک ٹاسک دیا تھا کہ کون جو ہے اس میدان میں لڑکے گا، تو یہ واحد ہمارے میں سے بندہ نکلا تھا جو اس میدان میں ہم نے اس کو پوش کیا، اور یہ تھوڑی دیر جو ہے وہ ہوتا رہا اور وہ سارا پروسیجر چلا، اور ابھی ہم اس سے بات کرتے ہیں منیر سے۔ ہاں منیر، کیا ایکسپیرینس ہے؟ سر بہت زبردست ایکسپیرینس رہا میرا یہاں کا، کہ یہاں کے بعد میں بہت ہلکا فیل کرتا ہوں، اور بہت پہلے میں بہت زیادہ بھاری بھاری فیل کرتا تھا اپنی لائف میں۔ جیسے میں یہاں پہ لیٹا تھا آٹومیٹکلی نا، یہاں پہ نا میں ایسا لگ رہا تھا پہاڑ سے کسی نے میرے کو دھکا دے دیا، میں گھومے جا رہا تھا جسم وغیرہ درد ہوا سر اس وقت نا، پورے جسم پہ کھڑا تھا آج جسم سے تھوڑا بہت، آوازیں بھی میرے سامنے نکال رہے تھے، کچھ ایسا یاد ہے سر؟ کچھ کچھ چیزیں یاد ہیں، باقی تو کچھ یاد نہیں ہے، بس اتنا آیا تھا کہ میری نا وامیٹنگ ہوئی تھی مجھے، اس کے بعد کچھ یاد نہیں ہے، بس اس کے بعد میں کھڑا ہوا، اور اس کے بعد بس بائک چلا کے گھر پہ چلے گئے 15 منٹ یہاں پہ۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے اسے پانی پلایا، صاف وغیرہ کیا، اندر حاضری دلوائی ہم نے، اور اس کے بعد کیا حالات بتاؤ اپنے؟ اس کے بعد کیا حالات؟ بہتر ہیں اور بہت اچھے ہیں، پہلے میرا بہت سی چیزیں الٹی سیدھی ہو جاتی تھی لیکن اب نہیں ہوتی، تھینک یو تم نے شیئرنگ کیا ہمارے ساتھ۔ اگر ہماری یہ معلومات اور یہ چیزیں آپ کو اچھی لگی ہیں تو لائک اور شیئر ضرور کریں، سبسکرائب کریں، کیا ہوا ہے تو بہت بہت شکریہ، نہیں ہے تو آگے پھیلائیں اس میسج کو۔ ہمارے صرف یہی پیغام ہے کہ دنیا جانے اور دنیا آئے، جو لوگ کسی چیز میں پھنسے ہوئے، کوئی کسی کی ہیلپ نہیں کرتا، تو وہ یہاں آ جائے، یہ خدا کے بندے ہیلپ کرتے ہیں، یہ وہ خدا کے بندے ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی فرقہ نہیں ہے، ہر چیز سے بالا تر ہیں، یہ وہ فقیر ہیں، وہ درویش ہیں، وہ کلندر ہیں جن کو زندہ پیر کہا جاتا ہے، جو مرنے کے بعد بھی اپنی کرامات دکھا رہے ہیں، اور آپ کے سامنے یہ شفا کا میدان دکھایا، وہ بھی تھوڑی سی سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے ہم اسے پورا کیپچر نہیں کر سکے، کیونکہ منع ہے، کیونکہ یہاں خواتین بھی جو ہیں وہ رول ہو رہی ہوتی ہیں، تو وہ ہم اچھا نہیں سمجھا جاتا یا اس گاؤں کے حساب سے۔ تو امید کرتا ہوں آپ لائک اور شیئر ضرور کریں گے، اور بھی لوگوں کو بتائیں گے، جو بھی ان مسائل میں پھنسے ہوئے وہ کسی بابے وابے کے پاس نہ جائیں، بلکہ ان اوریجنل بابوں کے پاس آئیں، تاکہ وہ بغیر کسی غرض سے انہیں ٹھیک کر سکیں۔ السلام علیکم، لڑکے والا بول دیجیے، نہ کسی مذہب سے نہ کسی طریقے سے۔